کی محمد سے وفا تو نے، کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں، نہ عشق حسین نہ ذوق شہادت، نہ عشق حسین نہ ذوق شہادت، غافل سمجھ بیٹھا ہے ماتم کو عبادت، عجب مذاق ہے اسلام کی تقدیر کے ساتھ، عجب مذاق ہے اسلام کے تقدیر کے ساتھ، کاٹا حسین کا سر نعرے تکبیر کے ساتھ، کاٹا حسین کا سر نعرے تکبیر کے ساتھ، قلب میں سوز نہیں روح میں احساس نہیں، قلب میں سوز نہیں روح میں احساس نہیں، کچھ بھی پیغام مصطفیٰ کا تمہیں پاس نہیں، وضع میں تم ہو نصارہ تو تمدن میں حنود، یہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائے یہود،